Dil Nadan, novel by Yaman Eva. Episode 7. We live our life carelessly. We don't care those who love us. We don't take our life seriously. हम अपनी ज़िंदगी लापरवाही से जीते हैं. जो हमसे प्यार करते हैं इनकी परवाह नहीं करते हम. अपनी ज़िंदगी को संजीदा नहीं लेते. मिस्टर बर्नार्ड उदासी से बोल रहे थे. एडम जानता था इनके पास पछतावों का ढेर था. जैसा कि यहाँ के अक्सर बूढ़ों में होता है. वो अकेले थे तो ज़्यादा सोचने लगे थे. एडम, इफ़ यू हैव अ लॉयल फ्रेंड, इवन इफ द फ्रेंड इज़ लाइक स्टोन, ऑर्डिनरी, simple and not bright, hold it. Never let them go for a bright, special, disloyal diamonds. Just take the one who is loyal till death. एडम, अगर तुम्हारा कोई वफादार दोस्त हो, चाहे दोस्त पत्थर जैसा हो, आम, सादा और इसमें चमक ना हो, खूबसूरत ना हो, इसे संभाले रखो. इन्हें किसी चमकदार ख़ास बेवफा हीरे की वजह से ना जाने देना. बस वही पास रखो जो मौत तक वफादार हो. मिस्टर बर्नार्ड की आंखों में आंसू चमकने लगे. एडम को सोफ़ी का ख्याल आया. वो हीरा थी या पत्थर? वो बूढ़े बर्नार्ड से पूछना चाहता था. इसे लग रहा था वो जैसे सोफ़ी को कभी जान ही नहीं पाया. ओल्ड मैन, लाइफ इज़ टू क्रूल. एवरी सिंगल पर्सन इज़ डबल फेस्ड. यू हैव टू टेक रिस्क टू रिकग्नाइज दैम, एंड लाइफ इज़ टू शॉर्ट टू हैव लॉयल फ्रेंड्स. दिस इज़ डेस्टिनी डियर. बूढ़े आदमी, ज़िंदगी बहुत जालिम है. हर एक इंसान के दो चेहरे हैं. तुम्हें इन्हें पहचानने के लिए रिस्क लेना पड़ता है, और ज़िंदगी वफादार दोस्ती के लिए बहुत मुख्तसर है. ये किस्मत है प्यारे. एडम ने गहरा सांस भरकर धीमे से कहा. बर्नार्ड की भूरी आंखें इस पर टिक गईं. इसने जैसे एडम की बात पर यकीन कर लिया. इसने मान लिया कि आज वो अपनी किस्मत की वजह से अकेला है. इसने एडम को अपना उस्ताद मान लिया और किसी बच्चे की तरह इससे सवाल किया था कि अपने पछतावों से निजात लेकर रिलैक्स कैसे हुआ जाए. एडम खुद भी तो इसी मरहले पर था. इन ऑर्डर टू हैव पीस वी हैव टू डाई. सुकून हासिल करने के लिए हमें मरना पड़ेगा. एडम ने उस उदास मुस्कुराहट के साथ मजाक किया. बर्नार्ड इसे देखता रहा. ओके, आई विल टेक यू होम. इट्स विंटर, कोल्ड ब्रीज इज़ नॉट गुड फॉर हेल्थ. मैं आपको घर ले जाता हूँ. ये सर्दियाँ हैं, ठंडी हवा सेहत के लिए अच्छी नहीं. एडम ने इन्हें सहारा देकर उठाया और पार्क के करीब ही इनके घर तक ले गया. इन्हें छोड़कर वो इतना बोझल सा हो गया कि किसी अच्छी सी किताब की तलब होने लगी. ड्राइवर गाड़ी लिए पार्क के बाहर इसका इंतज़ार कर रहा था. इसने बुक शॉप चलने का कहा. ड्राइवर इसे फौरी वहाँ ले गया था. एलिज़ाबेथ बुक शॉप में दाखिल हुआ और एक जायज़ा लेती नज़र यहाँ वहाँ डाली. सेल्स काउंटर पर खड़ा बूढ़ा रोनाल्डो इसे देखकर अदब से झुका और आगे हुआ. हाउ आर यू मिस्टर रोनाल्डो? इट्स फाइन. आई एम जस्ट हेयर फॉर अ बुक. सो इजी. कैसे हैं जनाब रोनाल्डो? ये सही है, मैं बस एक किताब के लिए यहाँ आया हूँ. तो आराम से रहें. वह नरमी से मुस्कुराया और बुक्स की जानिब मुड़ा. इसके पीछे दूसरी जानिब दो लड़कियों की तवज्जो इसी पर आन ठहरी. लुक एट द बॉय, ही इज़ द सन ऑफ शॉप फैमिली. ही इज़ डिफरेंट एंड विंसम. लड़के को देखो, ये शॉप फैमिली का बेटा है. ये बहुत मुख्तलिफ और दिलकश है. एक लड़की ने दूसरी को बताया. इसने इनकी बातें इग्नोर करके अपनी ज़रूरत की किताब ढूंढी. गोल्डी, लुक हाउ अट्रैक्टिव ही इज़. वांट टू बी हिज गर्ल. जिसके बाल सुनहरी हों, कितना अट्रैक्टिव है ये. इसकी गर्लफ्रेंड बनना चाहती हूँ. दूसरी ने आंखें खोलकर इसे बोल्ड नज़र से देखा. कम ऑन, ही इज़ नॉट अ सिंपल गाय. ही इज़ एडम शाह. वेरी काम बट कोल्ड. चलो भी, ये आसान लड़का नहीं है. एडम शाह है, बहुत नरम मिजाज मगर सर्द. वो अपने तारुफ पर मुड़ा और इनके पास जाकर रुका. डू यू रियली नो मी? आई एम नॉट कोल्ड. आई जस्ट लाइक टू बी अलोन. क्या तुम वाकई मुझे जानती हो? मैं सर्द मिजाज नहीं, मैं बस अकेला रहना पसंद करता हूँ. वह नरमी से मुस्कुरा कर बोला. इसकी नीले पानी जैसी आंखों का नरम तासुर सामने वालों को दीवाना कर देता था. वो मुड़ा और अपनी पसंद की एक किताब उठाई और काउंटर पर जाकर पे करने लगा. यू कैन हैव इट सन. प्लीज़ डोंट डू दिस. आई एम डन इट. इफ़ मैम फाइंड आउट. आप ये रख सकते हैं बेटे. प्लीज़ ऐसा मत करे, रकम अदा मत करे. अगर मैडम को पता चला तो मेरा काम तमाम हो जाएगा. रोनाल्डो के हवास गुम होने लगे. वो एडम का फ्रेंड था और इस वक्त जो कह रहा था वो मसनूई था, साफ अदाकारी. एडम मुस्कुराया और पैसे काउंटर पर रखकर आगे झुका. ओके देन, टेक दिस मनी एज योर रिवार्ड. आई डोंट लाइक फ्री थिंग्स. ठीक है, फिर ये रकम अपने इनाम के तौर पर रखें. मुझे मुफ्त चीज़ नहीं पसंद. वो संजीदगी से कहकर बाहर निकल गया. रोनाल्डो की आंखें इस मेहरबानी पर चमक उठीं. इसने वो किताब की कीमत से भरी बड़ी रकम अपने हाथों में दबोच कर
اپنی جیکٹ میں ڈال لی۔ لڑکیاں اب کاؤنٹر پر آ گئی تھیں۔ ایڈم نے باہر آ کر گہری سانس بھر کر نئی کتاب کی خوشبو اپنے اندر اتاری تھی۔ پلیز ایڈم، ڈو ناٹ ایکٹ لائک کولڈ۔ پلیز ایڈم، سرد مزاج کی طرح عمل نہ کیا کرو۔ اس نے آنکھوں کی نمی کو اپنے اندر اتارا اور مسکرا کر گاڑی میں بیٹھا۔ ہمیں بزنس کی ڈگری سے پہلے انٹرنشپ کرنی چاہیے، اور اگر ڈی ایس شیرازی کمپنی جیسی بڑی کمپنی سے ہو جائے تو ڈگری کی ویلیو ہی کچھ اور ہو جائے گی۔ ہانیہ کی بات پر دارام نے اسے دیکھا۔ ویسے ایم بی اے کرنے کی وجہ آج تک سمجھ نہیں مجھے۔ وہ تلخ بلیک کافی کا سپ لیتا ہانیہ کو دیکھنے لگا۔ شادی کے بعد تو گھر ہی سنبھالنا ہے، شائنہ بیگم نے متان سے سمجھایا۔ مجھے ہاؤس وائف بننے کا شوق نہیں، رانیہ بھی تو جاب کر رہی ہے وہاں اور اچھی خاصی سیٹلڈ ہے۔ ہانیہ نے ماں کو نخرے سے جواب دے کر کہا، رانیہ کی اولاد نہیں، اکیلی بور ہوتی ہے اس لیے۔ جب بچے آ جائیں گے تو، اور آپ کو کیا پتا میری اولاد ہوگی یا نہیں، اور بچے تو بیبی سٹ کروا سکتے ہیں۔ ہانیہ نے بد لحاظی سے ماں کی بات درمیان میں ٹوکی اور بھائی کا لحاظ کیے بنا بے باکی سے جواب دیا۔ شائنہ بیگم کے ماتھے پر بل نمودار ہوئے۔ اوکے، تم آ جانا، مجھے کوئی ایشو نہیں۔ اس سے پہلے کہ ماں کی ڈانٹ اور ہانیہ کی بدتمیزی کا لیول بڑھتا، دارام نے بات سمیٹی۔ اسے اپنی کمپنی میں جگہ دینے کے بجائے کسی تمیز سکھانے والے ادارے میں ڈالو، پڑھ لکھ کر بھی بد لحاظ سے جاہل لڑکی۔ آئندہ اس طرح میرے آگے زبان چلائی تو کاٹ دوں گی ایسی ناکارہ زبان۔ شائنہ بیگم اچھی خاصی گرم ہو چکی تھی۔ آج تک کسی کی جرأت نہیں ہوئی تھی ان سے یوں بدتمیزی کرنے کی۔ ہانی بھی اب خاموش رہی۔ اٹس اوکے، آپ پلیز ہائپر مت ہو۔ یہ آئندہ ایسا نہیں کرے گی۔ ہانی سوری بولو، دارام نے نرمی سے انہیں کہا اور ہانی کو اشارہ کیا۔ اس سے لڑائی جھگڑا ڈانٹ ٹپٹ سے سخت گوفت ہوتی تھی۔ سوری ماما، اور بھائی میری ایک فرینڈ بھی آئے گی، پلیز اپروول دے دینا آپ۔ ہانی نے سوری کی رسم نبھا کر اگلی فرمائش کی۔ دارام نے سر ہلا دیا۔ کافی ختم ہو چکی تھی۔ وہ اٹھ کر اپنے کمرے میں چلا گیا۔ اسجد صاحب اس کی جلی بازو کا جائزہ لے رہے تھے۔ زخم کافی بہتر ہو رہا تھا۔ کیوں لاپرواہی کرتی ہو بیٹا؟ ریماب کتنا غصہ کر رہا تھا۔ اسے تنگ مت کیا کرو ورنہ وہ کبھی بری طرح بگڑ جائے گا تو تم ہرٹ ہوگی، بابا نے پیار سے سمجھایا تو وہ سامنے آ کر ٹھہرے ریماب کو دیکھنے لگی۔ بابا، بھائی ڈانٹے تو بہنوں کو برا نہیں لگتا، اور میں بھائی کے لیے کچھ بنانا چاہتی تھی۔ اب میرا کیا قصور کہ کچن کی کوئی چیز مجھے ریماب بھائی کی طرح قبول ہی نہیں کرتی۔ وہ ریماب کو سنواتی معصوم صورت بنا کر بولنے لگی تو بابا ہنس پڑے۔ شٹ اپ، اب بچی بننا بند کر دو، تم بڑی ہو گئی ہو۔ آئندہ ایسا الٹا کام کیا تو میرے پاس مت آنا، چاہے پوری جل جاؤ۔ ریماب پرتپش لہجے میں بولتا اسے گھور رہا تھا۔ ریماب، اسجد صاحب نے اسے ٹوکا۔ بھائی، کیا آپ نے کیمیسٹو نوئیبا اینیمی دیکھے ہیں؟ کماڈو تانجیرو اس میں پاگلوں کی طرح نیزوکو کا خیال رکھتا ہے، اسے اپنے پاس رکھتا ہے، بلکہ اس کا وزن اپنے کندھے پر لیے بے منزل سفر کرتا رہتا ہے اور اس کی حفاظت کے لیے اتنی مشکلات اٹھاتا ہے۔ بھائی ایسے ہوتے ہیں۔ اور پھر سے کسی اینیمی کی اسٹوری کی مثال دینے لگی۔ اسجد اور ریماب منہ کھولے عجیب نام سن رہے تھے۔ وہ دونوں کے چہرے دیکھ کر چپ ہو کر ناک پر پھسلتا چشمہ ٹھیک کرنے لگی۔ پہلی فرصت میں یہ الٹے سیدھے چائنی انائم دیکھنا بند کرو۔ نظر تمہاری ایسی ہے کہ چشمہ اتر جائے تو ساتھ بیٹھے بندے کو بھی پہچان نہیں پاتی ہو، مگر آنکھوں کا پرہیز کرنے کی کوشش کبھی مت کرنا۔ لیپ ٹاپ سے ہٹاؤ تو موبائل، وہاں سے ہٹاؤ تو پھر سے لیپ ٹاپ، اور آئندہ مجھے جواب مت دینا۔ ریماب نے چڑھ کر غصے سے کہا۔ وہ جیپنیز اینیمی ہے، اور میں جب جواب نہیں دیتی تو آپ سب غصہ ہوتے ہیں کہ ڈھیٹ ہے، کان بند کر کے رکھتی ہے وغیرہ۔ مجھے بتا دے کیا کروں جس سے آپ لوگ راضی ہو جائیں۔ وہ بے چارگی سے بولی۔ تمہیں کسی کام کے لیے بلایا جائے تو انسنی کر دیتی ہو، کچھ سمجھایا جائے تو بڑھ بڑھ کر جواب دیتی ہو، جہاں بولنے کی ضرورت ہو تو بولتی بند ہو جاتی ہے، جہاں خاموش رہنا چاہیے وہاں تمہارا جواب حاضر ہو جاتا ہے۔ انسان ہو یا نہیں؟ ریماب نے اس کے جواب پر ہی بھڑک اٹھا تھا۔ اسجد صاحب کبھی اسبا کو چپ رہنے کا اشارہ کرتے تو کبھی ریماب کو۔ دیکھیں اسے، جب اس پر غصہ کیا جائے تو اسے مذاق لگتا ہے، ہنسنے لگتی ہے۔ ریماب نے ہنسی دباتی اسبا کو گھور کر باپ کو متوجہ کیا تو اسبا نے منہ پر ہاتھ رکھا۔ ریماب بھائی سوری، آپ لڑے تو نہیں؟ وہ خود پر قابو پا کر نرمی سے بولی۔ تم اور وہ تمہاری اجوا، آئندہ میرے ہاسٹل میں پاؤں بھی مت رکھنا، اور خبردار اب رونے کی کوشش بھی نہ کرنا، پاگل انسان۔ بیٹھے بیٹھے رونے کا سیشن چل پڑتا ہے تمہارا، اور بلا وجہ ہنسی آنے لگتی ہے۔ گھر تو پاگل خانہ لگتا ہے مجھے۔ ریماب اسے رونے کی تیاری کرتا دیکھ کر بولا اور بڑبڑاتا وہاں سے چلا گیا۔ اسبا کو سمجھانا یا کچھ کہنا ہی اپنا بی پی ہائی کر دیتا تھا۔ وہ کبھی کبھی بات فوراً سمجھ لیتی تھی، لیکن زیادہ تر کوشش کرتی تھی بات کان میں ہی روک لے، دماغ تک نہ پہنچے۔
آصفہ نے اسجد صاحب کو دیکھا اور بلینکٹ پہ منہ چھپا کر لیٹ گئی۔ اب اس کا اداسی کا پیریڈ شروع ہو چکا تھا اور وہ ایک پورا دن تو اسی طرح رہنے والی تھی۔ بے شک وہ غلط تھی، مگر سمجھانے والے بھی غلط ہی تھے۔ اسجد صاحب نے سرد آہ بھر کر اسے دیکھا۔